अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बहुत बड़ा अपसेट हुआ है, लेकिन उससे भी जो बड़ी खबर है वो खबर है लाहौर हाई कोर्ट से। लाहौर हाई कोर्ट में आज सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस पहुंचे हैं लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के पास। क्या ये मुआजरा है? क्या ये खबरें भी चल रही हैं कि लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो सुप्रीम कोर्ट नहीं आना चाह रहे, उनको मनाने के लिए गए? वहां पे क्या हुआ है ये भी मुआजरा आपके सामने रखेंगे। एक जज साहब ने आज ये ऐलान किया कि अगर मैं जिंदा रहा तो 10 दिन के अंदर अंदर कप्तान का फैसला सुना दूंगा। ये बहुत अहम खबर है। उससे भी बड़ी खबर है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगेन बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक अहम बल्कि इंतहाई अहम केस था, उसका हवाल भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने कुछ जजेस को सलामी भेजी है, ये मुआजरा क्या है? बहुत सारी खबरें बैक टू बैक। पहली खबर तो ये है कि इमरान खान साहब का जो इद्दते निकाह का मामला था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 दिन की डायरेक्शन दी कि आप सेशन जज के जो जज हैं उनको कि आप 10 दिन के अंदर अंदर इमरान खान साहब की सजा मुअत्तली का फैसला सुनाएं, और उसके साथ साथ 1 महीने की डायरेक्शन दी कि 1 महीने के अंदर अंदर इस केस की अपील को सुनकर इसके ऊपर भी फैसला दें। तो कल क्या हुआ? कल जज साहब ने ये कंफर्म किया इमरान खान साहब के वकला को कि वो ईद से पहले इस केस का फैसला सुना देंगे। तो उस हिसाब से देखा जाए तो आज लास्ट वर्किंग डे था, तो आज उसूली तौर पर ये केस टेकअप हो जाता, आज इस केस का फैसला भी हो जाता। लेकिन जाहिर है 10 दिन की डायरेक्शन थी और एक दिन एकदम ये केस या इसका फैसला हो नहीं सकता था। तो आज क्या कहा जज साहब ने? कल उन्होंने कहा था कि वो ईद से पहले हर सूरत इस केस का फैसला कर देंगे, लेकिन आज उन्होंने कहा है कि अगर मैं जिंदा रहा तो 10 दिन में इमरान खान और बुशरा बीबी के केस पर उनकी सजा मुअत्तली की दरखास्तों पर फैसला दे दूंगा। ये जो जज साहब हैं कल उन्होंने कहा कि ईद से पहले फैसला दे देंगे, लेकिन आज उन्होंने कहा कि मुझे जेल विजिट के ऊपर जाना है, तो अब मैं ईद के बाद यानी कि अगले 10 दिन के अंदर अंदर ये फैसला सुना दूंगा। तो यूं अब इमरान खान साहब का और बुशरा बीबी साहिबा का जो इद्दत की सजा का मामला है, इद्दत निकाह के का जो मामला है वो 21 जून को अब उसकी पहली समाअत होगी। आज उसका पहला ऑर्डर भी जारी हुआ है। इसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। वो ये हुई है, एक तो आपको पता है कि जो लापता शायर हैं अहमद फरहाद, उनका केस था, और उसके साथ साथ आज आज़ाद कश्मीर के एक शहरी हैं, नीलम वैली से इनका ताल्लुक है, ख्वाजा खुर्शीद साहब, इनका मामला था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। इनको भी कुछ दिन पहले कुछ नामालूम अफराद आए, एक ये सबका फौजी भी हैं, रिटायर्ड फौजी हैं, ये एक यहाँ पर इस्लामाबाद में पिंडी में एक दुकान चलाते थे, तो वहाँ पर कुछ लोग आए, इनको उठाकर ले गए। तो इनकी जो दरख्वास्त थी उसके ऊपर भी आज 21 जून के लिए सेक्रेटरी दाखिला को नोटिस जारी किए, और ये भी कहा कि रावलपिंडी और आज़ाद कश्मीर की जो सेक्टर कमांडर्स हैं उनसे मालूम करके आइंदा समाअत के ऊपर रिकॉर्ड फराहम किया जाए, तमाम डिटेल्स बताई जाएं। लेकिन इस सब में बहुत अहम तरीन मामला उस वक्त देखने को मिला जब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब आज जो है उनका सबर जवाब दे गया। उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी सतह पर हम इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के तौर पर पहचाने जाते हैं, यही वजह है कि सरमायाकार यहाँ पे नहीं आ रहे। अदालतें फ्रस्ट्रेट होकर केस बंद नहीं कर देती, वो फैसला देती हैं। लापता अफराद के केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने कहा कि इदारों पर इल्ज़ाम लग रहे होते हैं, उन्होंने परफॉर्म करना और करके इल्ज़ाम को गलत साबित करना होता है। बहुत से केसेस नेशनल सिक्योरिटी से मुतल्लिका हैं, हम इनको इन कैमरा लेंगे, हमें लापता अफराद के हवाले से इन कैमरा ब्रीफिंग दें। यह लापता अफराद का इशू हल होना चाहिए। यह लापता अफराद के मसाइल रियासत के लिए मोहब्बत पैदा नहीं कर रहे। ये उन्होंने आज बातचीत की बड़ी अहम ये उनकी बातें। लेकिन आज जो हैरान कुन तौर पर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हुआ वो बड़ा अजीब व गरीब था। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस साहब ये पूछ रहे हैं कि ये क्या हो रहा है। जब वो पूछ रहे हैं कि आपने सरगोदा की अदालतों में क्या किया, क्यों आपने लोगों को बाहर रखा, तो उस वक्त आईजी कहते हैं जी कि चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमारे पास जो जियो फेंसिंग की सहूलत थी उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वापस ले लिया है, तो इसलिए हमें बहुत सारे मसाइल होते हैं। हम अजहर मिशवानी के जो भाई है उसको ट्रेस नहीं कर सकते, चूंकि हमारे पास
جیو فینسنگ کی جو سہولت ہے وہ میسر نہیں ہے. تو اس پہ جو چیف جسٹس صاحب تھے لاہور ہائی کورٹ کے وہ بڑے برہم ہوئے. انہوں نے کہا کہ آج بھی عدلیہ میں ادارے مداخلت کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یقین ہے بہت جلد اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کا اختتام ہوگا. لیکن اس سے بھی جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے جو سینئر ترین جج ہیں منصور علی شاہ صاحب, جسٹس امین الدین خان صاحب ان کے ساتھ ہیں, اور جسٹس عائشہ اے ملک جو ہیں یہ آج پہنچے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اندر, اور جسٹس ملک شہزاد خان صاحب نے ان کا استقبال کیا. اور یہ بھی کچھ اسپیکولیشنز تھی کچھ دن سے چل رہی کہ غالباً لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ اسلام آباد نہیں آنا چاہ رہے اور ان کو منانے کی کوشش ہو رہی ہے. ظاہر ہے ابھی یہ چیزیں ابھی اس کی تصدیق تو نہیں ہو سکی, لیکن یہ بڑی خبر ہے بہرحال کہ ان کے پاس وہاں پر جا کر پہنچے. اور اس کا ایک امپیکٹ ضرور ہوتا ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ منصور علی شاہ صاحب کو اور جیسے عائشہ ملک صاحبہ کو تو ظاہر ہے, ایون جیسے امین خان صاحب کو بھی, تو یہ ایک لائک مائنڈڈ ججز ہیں, اور یہ جسٹس شہزاد ملک صاحب کے پاس پہنچتے ہیں تو ظاہر ہے اس کی ایک سمبولک امپورٹنس تو اپنی جگہ پہ ہے. لیکن یہیں پہ عمران خان صاحب آج کچھ بات چیت کرتے ہیں وہ بھی بڑی وائرل ہوتی ہے. خان صاحب نے آج جو سرگودا کے جو جج ہیں ان کے خط کے حوالے سے بات چیت کی. انہوں نے کہا کہ سرگودا کے جج نے لاہور ہائی کورٹ کو بتایا کہ کیسے خفیہ ادارے نے ان پر دباؤ ڈالا. اس جج کے گھر کی گیس کاٹ دی گئی. جو جج ہمیں انصاف دینے لگتا ہے اس پر پریشر ڈالا جاتا ہے. جو صحافی پی ٹی آئی کے حق میں بولتا ہے اسے پکڑ لیا جاتا ہے. رؤف حسن پر حملہ کر کے اس کا منہ کاٹ دیا گیا. عمران خان صاحب نے کہا کہ چیف جسٹس کو پیغام ہے کہ وہ ملک میں قانون کی حکمرانی قائم کروائیں. چیف جسٹس کے سامنے قانون کی حکمرانی میں مداخلت ہو رہی ہے. ہمارا پارٹی دفتر توڑ دیا گیا. قوم سرگودا کے ایک جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 اور سپریم کورٹ کے 3 ججز کو سلام پیش کرتی ہے. عمران خان صاحب نے یہ بات چیت کی. اب عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ کے 3 ججز کا نام کیوں لیا, یہ پکچر میں آپ کے سامنے ابھی کلیئر کرتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا گزشتہ روز 2 اہم ترین معاملات سپریم کورٹ میں پہنچے. ایک عمران خان کا جو سائفر کیس کا معاملہ ہے, جو عمران خان صاحب کی جو سائفر میں شاہ محمود قریشی کی جو بریت ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے, تو ایف آئی اے بھاگ کر, ابھی تفصیلی فیصلہ نہیں آیا تھا, وہ معاملہ لے کر پہنچ گئی ہے سپریم کورٹ کے اندر. اور ایف آئی اے کو بہت پریشانی ہو رہی ہے, بہت الجھن ہو رہی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ابھی ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلہ نہیں دیا, ابھی اس نے کوئی ریزننگ نہیں دی اسلام آباد ہائی کورٹ نے, لیکن اس سے پہلے ہی انہوں نے وہ معاملہ پہنچا دیا سپریم کورٹ کے اندر, چونکہ ان کو بہت الجھن ہے کہ عمران خان کو اس مقدمے میں اب کلین چٹ ملنے جا رہی ہے. اس کے بعد جو دوسرا معاملہ تھا سپریم کورٹ کے اندر پہنچا وہ یہ تھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے کیسے 8 الیکشن ٹریبونلز قائم کر دیے. الیکشن کمیشن لاہور ہائی کورٹ کے یا لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں پہنچا, جو خود جو چیف جسٹس ابھی کچھ دن بعد یعنی 14 تاریخ سے آنورڈ جو ہے وہ پہنچ آئیں گے. آج ان کی باضابطہ طور پر ممکن ہے منظوری ہو جائے تو اب سپریم کورٹ کا وہ حصہ بن جائیں گے. ان کے اس فیصلے کے خلاف کہ انہوں نے کیسے پنجاب کے اندر 8 الیکشن ٹریبونل جو ہے وہ قائم کر دیے. اب یہ جو بڑی حیران کن بات اس میں یہ تھی کہ سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن کی الیکشن ٹریبونلز کی تشکیل کے خلاف اپیل جو ہوئی ہے اس کے اوپر 20 جون کو سماعت ہوگی. یہ اتنا تیز ترین انصاف دیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. اچھا یہ کیوں ہو گیا, ایسا اتنا جلدی کیا تھا کہ قاضی صاحب نے یہ کیس بھی اپنے پاس رکھ لیا اور 20 جون کو اس پہ انہوں نے اس کو ٹیک اپ کر لیا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ قاضی صاحب کے اندر تھوڑا سا اگر یہ پہلو ہوتا کہ وہ چیزوں کو اس اینگل سے دیکھتے تو وہ خود کو اس کیس سے الگ کر لیتے. پہلے ان کے اوپر ایک بہت بڑا دھبا لگ چکا ہے جو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے بلہ چھینا, اور اس کے بعد پے در پہ جو کچھ آج تک تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایک ہسٹری بنتا جا رہا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ سوال اٹھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہر اس معاملے کو اتنا جلدی ٹیک اپ کیوں کرتے ہیں جس سے پاکستان تحریک انصاف کا فائدہ ہونا ہوتا ہے یا جس سے مسلم لیگ نواز کو نقصان پہنچ رہا ہوتا ہے, تو ایک دم قاضی صاحب درمیان میں کود جاتے ہیں اور وہ ان کو ریسکیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ معاملہ تو بہت جلدی قاضی صاحب نے ٹیک اپ کر لیا. اس کی ایک نظیر یہ ہو سکتی ہے جی چلیں کہ یہ ایک فیصلہ ہوا تھا کہ جتنے بھی الیکشن میٹرز ہوں گے وہ جلدی ٹیک اپ کیے جائیں گے, تو اس لیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ فیصلہ کیا. لیکن یہاں پہ سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ الیکشن میٹر میں عمران خان صاحب کی ایک پٹیشن ہے کہ ریگنگ
ہوئی ہے ملک کے اندر اس کے اوپر تحقیقات کی جائیں. عمران خان صاحب کے علاوہ شیر افضل مروت کی دھاندلی کے اوپر تحقیقات کے حوالے سے اسی سپریم کورٹ کے اندر ایک پٹیشن پڑی ہوئی ہے, اس کو ٹیک اپ نہیں کیا گیا. اور سب سے بڑھ کر 5 ماہ سے پاکستان تحریک انصاف کا جو بلے کے کیس کا ریویو ہے وہ اس سپریم کورٹ میں پڑا ہوا ہے, وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ٹیک اپ نہیں کرتے. لیکن جب نون لیگ کے اوپر خطرہ منڈانے لگتا ہے تو ایک دم قاضی صاحب بیچ میں کودتے ہیں اور ان کو ریسکیو کر لیتے ہیں. اب جس نعیم اختر اخوان ہے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں, یہ معاملہ ہے, اب اس کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ فیصلہ کیا آئے گا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.